فرمائے کہ یوں سخاوت کا دکھایا معجزہ سجاد نے، یوں سخاوت کا دکھایا معجزہ سجاد نے، میں نے جو مانگا خدا سے دے دیا سجاد نے۔ یوں سخاوت کا دکھایا معجزہ سجاد نے، میں نے جو مانگا خدا سے دے دیا سجاد نے۔ یہ اس نے مطلب فرمایا کہ دیکھ کر اس گھر میں یہ جشن ملا سجاد نے، دیکھ کر اس گھر میں یہ جشن ملا سجاد نے، بانی محفل کے حق میں کی دعا سجاد نے۔ دیکھ کر اس گھر میں یہ جشن ملا سجاد نے، بانی محفل کے حق میں کی دعا سجاد نے۔ اور شیر ملاحظہ فرمائے کہ 700 کرسی نشینوں پر بھرے دربار میں، 700 کرسی نشینوں پر بھرے دربار میں، لعنت زینب نے کی رسوا کیا سجاد نے، لعنت زینب نے کی رسوا کیا سجاد نے۔ 700 کرسی نشینوں کو بھرے دربار میں، لعنت زینب نے کی رسوا کیا سجاد نے، لعنت زینب نے کی رسوا کیا سجاد نے۔ اور کر دیا مسمار خطبوں سے یزیدی قصر کو، کر دیا مسمار خطبوں سے یزیدی قصر کو، او عرش پر رکھ دی اٹھا کر کربلا سجاد نے۔ کر دیا مسمار خطبوں سے یزیدی قصر کو، کر دیا مسمار خطبوں سے یزیدی قصر کو، عرش پر رکھ دی اٹھا کر کربلا سجاد نے، عرش پر رکھ دی اٹھا کر کربلا سجاد نے۔ شیخ مولانا فرمایا کہ قاتلان سبط احمد کا جہاں پر تھا ہجوم، قاتلان سبط احمد کا جہاں پر تھا ہجوم، اس جگہ بچھوا دیا فرش عزا سجاد نے۔ قاتلان سبط احمد کا جہاں پر تھا ہجوم، اس جگہ بچھوا دیا فرش عزا سجاد نے۔ اور ظلم بھی جس موڑ پر گھبرا کے ہمت چھوڑ دے، ظلم بھی جس موڑ پر گھبرا کے ہمت چھوڑ دے، اس جگہ پر بھی کیا شکر خدا سجاد نے، اس جگہ پر بھی کیا شکر خدا سجاد نے۔ اور آخری شعر مولانا فرمائے کہ عقل قاصر تھی میری ایک شعر کہنے کے لیے، عقل قاصر تھی میری ایک شعر کہنے کے لیے، کل قصیدہ کر دیا مجھ کو عطا سجاد نے، کل قصیدہ کر دیا مجھ کو عطا سجاد نے۔ ایک منزلہ اور تین چار شعر اور مولانا فرما لیں، ایک درود پڑھے ہیں حضرات۔ مولانا فرمائے کہ اپنے دل میں جھانک کر دل کی تو کچھ ڈولے کوئی، اپنے دل میں جھانک کر دل کی تو کچھ ڈولے کوئی، پھر برائی میں کسی کی بھی زباں کھولے کوئی، اپنے دل میں جھانک کر دل کی تو کچھ ڈولے کوئی، پھر برائی میں کسی کی بھی زباں کھولے کوئی۔ اور جائے گا دوزخ میں گر اشک غم سرور نہیں، جائے گا دوزخ میں گر اشک غم سرور نہیں، چاہے ہاتھوں میں لیے سجدے کے ہو جھولے کوئی، چاہے ہاتھوں کے لیے سجدوں کے ہو جھولے کوئی۔ جائے گا دوزخ میں گر اشک غم سرور نہیں، جائے گا دوزخ میں گر اشک غم سرور نہیں، چاہے ہاتھوں میں لیے سجدوں کے ہو جھولے کوئی۔ اور نظر طوفانوں کی ہو جائیں گی پھل سکتی نہیں، نظر طوفانوں کی ہو جائیں گی پھل سکتی نہیں، فصل بغض آل کی جتنی ہی گر بولے کوئی، فصل بغض آل کی جتنی ہی گر بولے کوئی۔ آپ برتر آپ آلہ آپ بالا اور عظیم، آپ برتر آپ آلہ آپ بالا اور عظیم، شان میں گر آپ کی بولے تو کیا بولے کوئی، شان میں گر آپ کی بولے تو کیا بولے کوئی۔ دعا
دو تین شعر اور ہیں ملاحظہ فرما لے. آپ کی مدحت ہے شیریں لفظ ہیں پھیکے بہت, آپ کی مدحت ہے شیریں لفظ ہیں پھیکے بہت, چاشنی مدحت میں گر گھولے تو کیا گھولے کوئی, چاشنی مدحت میں گر گھولے تو کیا گھولے کوئی. اور جس کی مدحت میں ہوا قرآن نازل دہر میں, جس کی مدحت میں ہوا قرآن نازل دہر میں, اس کی مدحت میں ذبح کھولے تو کیا کھولے کوئی, اس کی مدحت میں ذبح کھولے تو کیا کھولے کوئی. اور نظم پھر بھی کر نہیں سکتا فضیلت آپ کی, ملاحظہ فرمائے کہ نظم پھر بھی کر نہیں سکتا فضیلت آپ کی, آب زمزم سے قلم ہی با خدا دھولے کوئی, آب زمزم سے قلم ہی با خدا دھولے کوئی. اور آخری شعر یہ ملاحظہ فرما لے کہ بغض حیدر میں جینا مل جائے یہ ممکن نہیں, بغض حیدر میں جینا مل جائے یہ ممکن نہیں, پہنے ہو کتنے ہی حد کے جسم پر چولے کوئی, پہنے ہو کتنے ہی حد کے جسم پر چولے کوئی. اور مکتب ملاحظہ فرمائے کہ جنتیں ہی جنتیں آئیں گی سید خواب میں, جنتیں ہی جنتیں آئیں گی سید خواب میں, فرش مدحت پر تھکا ماندا اگر سو لے کوئی, فرش مدحت پر تھکا ماندا اگر سو لے کوئی. جنتیں ہی جنتیں آئیں گی سید خواب میں, جنتیں ہی جنتیں آئیں گی سید خواب میں, فرش مدحت پر تھکا ماندا اگر سو لے کوئی.